السلام. وعليكم السلام. ملاقاتوں کے کچھ لمحے جو اکثر یاد آتے ہیں، ملاقاتوں کے کچھ لمحے جو اکثر یاد آتے ہیں، رہی نہ جب ملاقاتیں تو کیوں کر یاد آتے ہیں. ہماری زندگی میں غم مقرر اس لیے بھی ہے، ہماری زندگی میں غم مقرر اس لیے بھی ہے، جنہیں مشکل سے بھولے تھے وہ فر فر یاد آتے ہیں. نظر میں ایک ہدف رکھنا، اسی رستے پہ پھر چلنا، نظر میں ایک ہدف رکھنا، اسی رستے پہ پھر چلنا، مگر پھر بھی لگے ٹھوکر تو رہبر یاد آتے ہیں. وصال یار میں بیتی صدی کا پل نہیں ہے یاد، وصال یار میں بیتی صدی کا پل نہیں ہے یاد، جدائی کے مگر دو پل برابر یاد آتے ہیں. اور آخر ہے کہ مجھے اگر یاد نہ رکھو تو پھر یہ یاد رکھ لینا، مجھے اگر یاد نہ رکھو تو پھر یہ یاد رکھ لینا، جنہیں جیتے ہوئے بھولے وہ مر کر یاد آتے ہیں.